بسم اللہ الرحمن الرحیم دن شروع ہوتے ہی یہ دعا پڑھیں میں آج آپ کو ایسے کلمات ایسی دعا پڑھنا سکھاؤں گی کہ آپ روزانہ دن شروع ہوتے ہی دن میں کسی بھی وقت یہ دعا پڑھیں اللہ تعالیٰ آپ کے رزق کے دروازے کھول دیں گے اور آپ پر اپنی برکتیں نازل فرمائیں گے اور اللہ تعالیٰ آپ سے رضا ہو راضی ہو جائیں گے تو چلیں وہ دعا پڑھتی ہوں آپ بھی میرے ساتھ ساتھ پڑھیں اسے یاد کریں اور آخر میں صدقہ جاریہ کے لیے دوسروں تک بھی اس ویڈیو کو پھیلائیں دعا کیا ہے اللہم افتح لی فیہ ابواب فضلک وانزل علی فیہ برکاتک ووفقنی ووفقني فيه لموجبات مرضاتك وأسكنني فيه بحبوحات جناتك يا مجيب دعوة المضطرين. آپ نے کوشش کر کے روزانہ دن کو اس کو پڑھنا ہے. اس کا ترجمہ ہے اے معبود آج کے دن میرے لیے اپنے کرم کے دروازے کھول دے, اس میں مجھ پر اپنی برکتیں نازل فرما, اس سے مجھے اپنی رضاؤں کے ذرائع اختیار کرنے کی توفیق دے, اور اس میں مجھ کو مرکز بہشت میں سکون عنایت فرما. اے بے قرار لوگوں کی دعائیں قبول فرمانے والے, اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی ہوں اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین. جزاک اللہ.